हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी और ज़रार खुड़ो का सलाम कबूल कीजिए। आज हम बात करेंगे वफाकी तहकीकाती इदारे FIA की जानिब से जो शुगर के बारे में तहकीकाती रिपोर्ट है वो आज मंजर आम पर आई है, और जिसका माखज़ ये था कि दिसंबर 2018 से लेकर अगस्त 2019 तक चीनी की कीमत में 33% इजाफ़ा हुआ, जो कि 17 रुपये बनता है, जिस पर ख़ासी आवाज़ उठी और लोगों ने भी शोर मचाया। जिसके बाद इमरान खान हुकूमत ने एक तहकीकाती कमेटी तश्कील दी, जिसकी सरबराही FIA के सरबराह वाजिद ज़िया कर रहे थे। उन्होंने ये रिपोर्ट मुरतब की है और उन्होंने 51% जो हिस्सेदार शुगर ग्रुप्स हैं चीनी की पैदावार में, उनका ऑडिट कराया है, और उसके बाद खासी एक डैमिंग रिपोर्ट है। सबसे पहले तो अच्छी बात यह है कि शायद ये पहली हुकूमत है कि जिसने इस तरह की कोई रिपोर्ट करा के उसे पब्लिक भी किया है। क्रेडिट इज़ ड्यू वेयर जहाँ क्रेडिट होता है। तो इमरान खान हुकूमत ने बहुत अच्छा ये काम किया है कि लोगों के सामने लेकर के आए हैं। ऑल्दो इसमें PTI के सीनियर रहनुमा जहांगीर तरीन साहब का जो JW ग्रुप है उसके बारे में भी खासे इल्ज़ामात लगाए गए हैं। जहांगीर तरीन साहब ने एक ट्वीट के ज़रिए कहा है कि ये इल्ज़ामात गलत हैं और वो इस चीज़ को साबित करेंगे, और जो तफसीली इस रिपोर्ट पर अपना रिएक्शन है वो भी देंगे। अगर रिपोर्ट के बारे में बताएं तो ज़ाहिर है शुगर की कार्टेलाइजेशन हमारे मुल्क में बहुत अरसे से हो रही है, जिसकी वजह यह है कि हमारे जितने सियासी जमातें हैं और उनके जितने बड़े लोग हैं वो किसी न किसी तरह से शुगर के कारोबार से मुंसलिक हैं, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, चाहे वो PTI हो, चाहे वो काफ लीग हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो। तो हमने देखा ओवर द इयर्स कभी भी शुगर के हवाले से कोई तहकीकाती रिपोर्ट सामने नहीं आई। इस रिपोर्ट में खासी चीज़ें बताई गई हैं जो कि जिस पे हम वक्तन फ़वक्तन बात भी करते रहे हैं। मसलन किसानों को गन्ने की कीमत में कम अदायगी की जाती है, कच्ची पर्चियाँ दी जाती हैं, उनका जो माल है वो कम तोला जाता है, और उसके अलावा जो है कच्ची पर्ची का निज़ाम मैंने आपको बताया। पैदावारी लागत जो है उसमें हेर फेर होता है, यानी दिखाया कुछ जाता है पैदावार के बारे में और असल पैदावार कुछ और होती है। अंडर इनवॉइसिंग की जाती है। 2 रजिस्टर्स आज शहजाद अकबर जो वज़ीर आज़म के माविन ख़ुसूसी हैं उन्होंने कहा कि 2 रजिस्टर्स रखे जाते हैं, एक हुकूमत को दिखाने के लिए होता है और एक एक्चुअल रजिस्टर होता है। बहुत अच्छी बात है कि वो उस तक FIA पहुंची है। FIA ने इस सिलसिले में असद उमर को भी तलब किया था, वफाकी वज़ीर रज़ाक दाऊद को भी तलब किया था, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार भी आए थे, जिनके बारे में इस रिपोर्ट में लिखा गया है कि वज़ीर आला को ये नहीं पता कि जब उन्होंने 6 दिसंबर 2018 को पंजाब के जो शुगर केन मिल मालकान शुगर मालकान हैं उनको 5.35 रुपये पर kg सब्सिडी दी, जिसका उन्होंने डिसाइड किया था 6 दिसंबर की मीटिंग में जो पाकिस्तान शुगर मिल एसोसिएशन के साथ उनके हुई थी। उस बारे में वज़ीर आज़म जो वज़ीर आला हैं वो तफसीलात नहीं बता सके। इस हवाले से असद उमर के बारे में भी ये कहा गया। सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह को तलब किया गया था मगर वो नहीं आए। जो ओमनी ग्रुप की शुगर मिल्स हैं जिसका ताल्लुक़ जो है ज़ाहिर है, जिसके बारे में कहा जाता है कि जरदारी साहब जो हैं वो उनके ये फ्रंट कंपनीज़ हैं, तो उस बारे में भी ये लिखा गया है कि सिंध के वज़ीर आला ने जो सब्सिडीज़ दी हैं वो ओमनी ग्रुप को नवाजने के लिए दी हैं। ताहम जो पंजाब के चीफ़ मिनिस्टर हैं उनके बारे में ऐसा कुछ नहीं कहा गया। उसके अलावा ज़ाहिर है जो 1 रुपये जब चीनी की कीमत बढ़ती है तो कहा यह जाता है कि तकरीबन 5 से 10 अरब रुपए का फ़ायदा पहुंचता है मिल मालिकान को। इस केस में 17 रुपये चीनी बढ़ी है। उसकी वजूहात भी हम बात करेंगे तहकीकाती रिपोर्ट पर। ज़रार कुछ कहना चाह रहे हैं। ज़रार, तमाम सियासी जमातों का ये मसला है। देखिए, बड़ी एक पॉजिटिव बात है। एक तो 2 पॉजिटिव बातें हैं। एक तो ये पॉजिटिव बात है जो आपने कहा है कि ये मंजर आम पर आई है। दूसरी पॉजिटिव बात ये है कि हम हर वक्त कह रहे होते हैं यार 1 पेज पर कोई नहीं है, 1 पेज पर कोई नहीं है। शुगर के इशू पर सभी 1 पेज पर हैं। आप जरा लिस्ट आप चेक करें ना यार, अरबून सलाही काफ लीग, सलमान शहबाज नून लीग, जहांगीर तरीन PTI,
ओमनी ग्रुप जिसके बारे में इसमें ये कहा जा रहा है कि जिनको खसूसी सब्सिडीज मिली सिंध हुकूमत से यानी पीपीपी, हालांकि उनको वफाक से भी सब्सिडीज मिल रही थी। तो इसको हम कहते हैं इंस्टीट्यूशनल कैप्चर। अब मैं थोड़ा सा इसको मैं समझाने की कोशिश करता हूं। हम हमेशा जब बातें करते हैं ना यार, जब सियासत की बात करते हैं, बिजनेस की बात करते हैं, हम बात करते हैं इंडिविजुअल्स की, हम बात करते हैं इंस्टीट्यूशंस की, और हम बात करते हैं पार्टीज की। यहां पर आप देख रहे हैं कि वही उन्हीं पार्टीज के रहनुमा और इन सम केसेस लीडर्स जो वैसे तो दिन रात एक दूसरे को गालियां देते हैं, दूसरे पर इल्जाम लगाते हैं, इस मामले में सब एक है। तो अच्छी बात है कि किसी इशू पर तो हमारे सियासतदान एक हो सकते हैं। अब आप जरा ये चेक करें कि हम उन चीजों में फंस जाते हैं जो हमें नजर आती हैं। अगेन जैसे मैंने कहा, इंडिविजुअल्स, इंस्टीट्यूशंस, पॉलिटिकल पार्टीज, ये वो पावरफुल नेक्ससेस हैं। मैं माफिया का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करूंगा, लेकिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वो पावरफुल ग्रुप्स हैं जो सदाबहार है। काफ की हुकूमत है, पीपी की हुकूमत है, नून लीग की हुकूमत है, या पीटीआई की हुकूमत आए, जैसे हमने देखा है, इनकी पांचों घी में ही रहते हैं। और आप ये इसकी ब्यूटी चेक करें कि आपकी एक बिजनेस भी है और उस बिजनेस के रूल्स भी आपके ही हाथ में हैं। अगर आपके डायरेक्ट हाथ में नहीं है तो आपके किसी फेलो बिजनेसमैन के ही हाथ में है ना। तो यहां पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट तो एक बहुत छोटा लफ्ज है। यहां पर हमें वाजे एक चीज समझ में आती है कि, और मुझे पता है कि बड़ी थकी हुई बात है, फिर भी करने में मैं मजबूर हूं, कि आपकी जो इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस हैं उनका कितना बड़ा रोल है। और अगर कोई भी हुकूमत इनकी इंडिपेंडेंस हटाने की कोशिश करे तो आप देखते हैं कि अंजाम क्या होता है। अंजाम ये होता है, कुचलते कौन है? अवाम कुचलते हैं, और अवाम में भी खास तौर पर काश्तकार कुचलते हैं। बिल्कुल। और दूसरा ये कि इसमें एक जो तरफ इशारा किया गया, क्योंकि जाहिर है 3 लाख टन की जब एक्सपोर्ट की इजाज़त दी गई तो अफ़गानिस्तान एक्सपोर्ट की गई चीनी, डिस्पाइट द फैक्ट कि पाकिस्तान में जो है उस वक्त चीनी इतनी ज़्यादा नहीं थी कि उसकी एक्सपोर्ट की इजाज़त दी जाती। तो उस बारे में आज शहजाद अकबर ने बताया कि 70 से 80 टन तक लाद करके ये चीनी लेके गए हैं एक एक ट्रक पे, जिसकी जो नॉर्मली जो है 15 से 20 टन होता है। इसमें ज़ाहिर है कल भी हमने बात की थी, FBR के जो नुमाइंदगान होते हैं वो मौजूद होते हैं हर शुगर मिल पर, तो वो वहाँ से कैसे गई, बॉर्डर कैसे क्रॉस हुआ, वहाँ क्यों नहीं चेक हुआ, बहुत से ऐसे सवालात हैं जिन पर हम आगे चल के बात करेंगे। हमारे साथ इब्राहिम मुग़ल साहब मौजूद हैं, ज़राई माहिर हैं और बहुत अरसे से ये इस बारे में आवाज़ उठा रहे हैं कि चीनी की जो कार्टेलाइजेशन है शुगर मिल्स की, उसका कुछ करना चाहिए। तो वेलकम टू द शो मुग़ल साहब। जी बहुत शुक्रिया। मुग़ल साहब, रिपोर्ट सामने आ गई है, आपके लिए तो कुछ भी सरप्राइजिंग नहीं होगा क्योंकि आप इतना ज़्यादा इस बारे में बात करते रहे हैं। तो आपको कैसा लगा है इस रिपोर्ट में? मतलब ऐसा है कि रियासत जो होती है, जहां हम कहते हैं सेहत, तालीम, उनकी इसके अलावा रहाइश और रोजगार वगैरह बुनियादी जरूरियात हैं, गरीब के लिए चीनी खुराक में इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है। बिल्कुल, हम इसको उस खुराक से निकाल नहीं सकते, और उसको अगर कोई इंस्टेंट सोर्स मिलता है एनर्जी का तो वो चीनी से ही मिलता है। दूसरी बात ये वाज़ेह हो जानी चाहिए कि चीनी शुगर वाला पेशेंट भी तकरीबन खाता है, या पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम, आप मिठाइयों की शक्ल में खा लें, चाय में डाल के खा लें, खाते तो। तीसरी चीज ये कि मुल्क में 88 शुगर मिले हैं। बहुत ज्यादा देर की बात नहीं, 15-20 साल पहले की बात है कि किसानों को गन्ने में इस तरह इन्होंने लूटा तो उन्होंने गन्ना लगाना बंद कर दिया। 29 लाख एकड़ जो लगता था वो 19 लाख एकड़ पर आ गया। शुगर मिलें जो मुल्क में 48 थी, 48, वो 88 पे, 88 पे चली गई। गोया एक शुगर मिल के साथ ये बड़ा मशहूर था कि अगर एक शुगर मिल का एक सीजन लग जाए तो अगले साल एक और शुगर मिल लगा सकती है। इसकी तरफ हमारी तवज्जो किसी ने ना दी, और ना देने की वजह यह है कि जैसे अब इस रिपोर्ट में कहा गया है कि अगर 88 मिले हैं, उनमें से 38 जो है वो बड़ी लार्ज मैन्युफैक्चरिंग में है, तो उन 38 में से तकरीबन 18-19 साल में इन 6 ग्रुपों में है।
38 शुगर मिलें 6 ग्रुपों में है जो 51% चीनी पैदा करती हैं। जमालदीन वाला कोई 20% है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा ग्रुप, पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत जहाज जो इमरान खान साहब को लिए फिरता था, पाकिस्तान में सबसे ज्यादा खूबसूरत गाड़ी जहांगीर तरीन ने इमरान खान साहब को पेश की थी। और जब कहता है शाह महमूद कुरैशी के जहांगीर तरीन आप नाअहल हो चुके हैं, इस मीटिंगों में ना बैठो, तो वो कहता है क्यों ना बैठूं, मैंने पैसे नहीं लगाए। गोया जब वो बंदा, और 20% टोटल का जो है उसके हिस्से में है। रहीम यार खान ग्रुप 12%, अल मोईज ग्रुप 6.8%, तांदलिया वाला ये रून अख्तर वगैरह 6.8%, ग्रुप जिसमें आप कह सकते हैं कि हमजा हो या शहबाज शरीफ 4.5%, और ओमनी जिसकी हम बहुत शोर सुनते हैं, मैं नहीं किसी की सपोर्ट नहीं करता, मेरा जरदारी साहब से कोई तलक नहीं, वो है 1.65%। अच्छा, अब ये अंदाजा लगाएं कि इन 51% में जो बंदा 1.65 है, हम उस पर तो शोर डाल रहे हैं कि सिंध को उल्टा दो, ये कर दो। ठीक है, उल्टाना चाहिए, गलत बात है। किसी की 4% है तो हम तो कह रहे हैं चोर है, डाकू है। और जिसका 20% टोटल में हिस्सा हो और वो इस तरह नहाद हो के सामने आ जाए कि जी हमने कभी कोई काम किया ही नहीं। मोहतरम, दिसंबर 2018 के बाद चीनी की कीमत इस मुल्क में 51 रुपए 60 पैसे फी किलोग्राम थी। बिल्कुल। और अगस्त में 2019 में इसकी कीमत 68 रुपए 60 पैसे कर दी गई, 33% इजाफा कर दिया गया। जबकि जुलाई 19 को छोड़े टैक्स की शरह का इजाफा जो है वो सिर्फ 3.8% किया गया था। अच्छा इब्राहिम साहब, सॉरी, हमने यहाँ एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम वापस आके इसी रिपोर्ट पर बात करेंगे। वेलकम बैक। और हम बात कर रहे हैं शुगर कमीशन रिपोर्ट पर, जिसमें ये कहा गया है कि गुज़िश्ता 3 साल में जो पैदावारी लागत शो करते हैं मिल मालकान, और जो इसका ऑडिट किया है FIA में, उसमें ये कहा गया है कि कम से कम 13 से 18 रुपए तक महंगी चीनी की पैदावारी लागत शो करते हैं। हमारे साथ इब्राहिम मुग़ल साहब हैं। इब्राहिम साहब, ये जो फार्मर्स के साथ होता है, आपने पहले भी इस पे बात की, ये कच्ची पर्ची वाला सिलसिला, फिर उनसे कम कीमत पर लेना और आगे ज़्यादा शो करना, तो इसके ऊपर कैसे इनको पकड़ा जाए? देखें, पकड़ने का तरीका तो ये है कि गवर्नमेंट एक रेगुलेटर के तौर पे होती है। हम शुरू से कहते आए कि हर सूबे ने अपना केन कमिश्नर रखा हुआ है। पंजाब का भी एक केन कमिश्नर है। केन कमिश्नर ने, आप ये अंदाजा लगाएं कि 18-19 की बात कर लें, 16-17 की बात कर लें, 17-18 की बात कर लें, 38 रुपए कीमत बनती थी 2017-18 में। IFRS सिस्टम है, इस कमीशन ने जो आज बताया है, उस सिस्टम के तहत यू कांट फूल दैट सिस्टम। वो सिस्टम कह रहा था 17-18 में कि चीनी 38 रुपए बनती है, और ये 50 रुपए बताते थे कि हमारी 50 रुपए में बनती है। सर, अभी जो 2020 का इन्होंने बताया है कि मिल मालकान कहते हैं कि 62 रुपए है, जबकि कमीशन कह रहा है कि ये 46 रुपए से ऊपर नहीं है। अच्छा, जब इनके 4-5 तरीके हैं। एक तो ये है कि जब फार्मर आ गया, उसने कहा यार गन्ना बहुत आ रहा है, वजन में हेरा फेरी शुरू कर दी जी। और माजी में ऐसे भी मौके आए हैं कि शुगर मिल मालकान के बंदों ने, किसी किसान ने वहां एहतजाज किया कि वजन कम नहीं है, तो उसको वहां शूट करके किल कर दिया गया। सही, ऐसे वाकये हैं। अच्छा, दूसरी बात, जब वजन से आगे चल जाते हैं तो कहते हैं सुक्रोज हम काटेंगे। भाई सुक्रोज तुम कहते हो जी हमारा 9.5 निकलता है सुक्रोज, जो पाफ कहें या चीनी कहें, और हालांकि ये कह रहे हैं, कमीशन कह रहा है कि 10.5 है, क्योंकि इंडिया जैसे मुल्क में वो 12.5 से 15% पर चला गया है। और ये सुक्रोज 9.5 या 10.5 की बात नहीं है, सिर्फ अगर ये 1% कम बता दें तो 5 लाख टन चीनी उससे इजाफी बनेगी, जिसको ये छुपा लेते हैं, जाहिर नहीं करते कि ये चीनी बनी है, क्योंकि मुल्क में शॉर्टेज शो करके एक्सपोर्ट की इजाजत लेनी होती है। सुक्रोज, अच्छा, अब किसानों के पैसे 3-3 साल भी इन्होंने नहीं दिए। केन कमिश्नर है या हर डिप्टी कमिश्नर जो है जिले का, वो ऑथोराइज्ड है, कहीं एक चलान बता दें कि सुक्रोज पे कटौती हो तो उन्होंने किसी मिल का चलान किया हो, वजन पे को गड़बड़ हो तो किसी को फाइन किया हो,
یہ پرائس اتنی 38 روپے والی 50 روپے پہ IFRS کو پھول بنا کے قیمت اتنی کر رہے ہیں، کبھی انہوں نے اس پر بات کی ہو؟ بلکہ افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ 17-18 میں گنا 180 روپے تھا، ریکارڈ نکوالے کمیشن کہتا ہے انہوں نے 140 روپے میں خریدا. صحیح بات ہے. 180 روپے من کا گنا. اچھا ابراہیم صاحب مجھے یہ بتائیے کہ یہ اب کیونکہ تمام سرکردہ رہنما ہیں تمام بڑی جماعتوں کے، آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ہوگا، کوئی ایکشن ہوگا؟ کیونکہ اس میں حکومت کی طرف سے سبسڈی دی گئی ہے، اس رپورٹ میں اس کا ذکر نہیں ہے اس طریقے سے کہ جو حکومت کی ذمہ داری ہے وہ بھی پوری نہیں ہوئی. دیکھیں جی 180 روپے چیز ویکتی 140 روپے چھین لی جاتی ہے، نہ ڈی سی کرتا ہے چلان، کیونکہ بہت بڑا کہتا ہے اپنے آپ کو، نہ چین کمشنر کرتا ہے، اور اوپر سے کسی چیز آرڈر آتے ہیں نا. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ جتنے مرضی مضبوط ہیں، اگر یہ اس طرح کی حرکتیں کرتے رہے تو جب قابو آتے ہیں تو پھر مطلب دیکھیں نا، اربوں روپے اگر کما بھی لیے فرض کرو اور نجائز کما لیے، کیونکہ نجائز اس لیے کما لیے ایکسپورٹ انہوں نے کہا جی 1 یعنی کہ 11 لاکھ ٹن انہوں نے چینی کے ایکسپورٹ کا آرڈر لے لیا، حکومت کو منوا لیا اس پر، اور سینٹرل گورنمنٹ ابھی کچھ دے نہیں رہی. پنجاب گورنمنٹ نے 5 روپے 30 پیسے کے حساب سے 3 ارب روپے کا سبسڈی ملوں کو دے دی تھی پنجاب میں. اچھا جب انہوں نے مئی مطلب 2019 تک یہ مئی 2019 تک 2.4 بلین دے چکے تھے. پتہ نہیں کہ ہمارے چیف منسٹر پنجاب کو پیچھے کون گیئر لگانے والا تھا یا کون پریشر ڈال رہا تھا، بٹ ہی مسٹ آنسر فار دیٹ کہ تمہیں اتنی جلدی کیا تھی یا what was the justification. اچھا جب پوچھیں گے اس وقت کے سیکریٹری جو فوڈ تھا اس نے تو ریزائن کر دیا جی کہ مجھے تو انٹروگیٹ کریں، تو اس میں سے نسرین صادق سے کوئی چیز آپ کو نہیں ملی. اس وقت کے منسٹر نے بھی میاں سمیع اللہ نے ریزائن کر دیا کہ جی مجھے انٹروگیٹ کریں، انہیں ابھی انہوں نے ری اسٹیٹ نہیں کیا. چیف منسٹر اپنا بھی واضح کرے معاملہ کہ آپ نے جو 5 روپے 30 پیسے کے حساب سے یہ 3 ارب کی سبسڈی چینی پہ دے دی کس اتھارٹی کے تحت دی. بالکل صحیح بات ہے. چلیں گنا 180 والا 140 میں جا رہا ہے. اور پھر کیا ہوا، انہوں نے جا کے ترین صاحب نے کہا جی وہاں سے تو پنجاب سے تو ہمیں کچھ بھی نہیں ملا، 20% ہے تو 3 بلین ہوگا تو اس میں 60 کروڑ آ جائے گا. اب ان کے منہ 60 کروڑ کے والے نہیں ہیں جی، ان کے منہ میں 60 ارب والے. پھر کیا کیا، سینٹرل گورنمنٹ کو مجبور کیا تو رحیم یار خان گروپ کو 3.94 ارب روپے کی سبسڈی فیڈرل گورنمنٹ نے دے دی. صحیح بات ہے. ترین صاحب آ جاتے ہیں 3.05. جمال الدین والی 3 ارب سے زیادہ کی سبسڈی ترین صاحب کو دی گئی. 3 ارب. وہ 10,000 کے کمپین پر چلاتے رہے الیکشن میں اور کہیں میں صادق بھی ہوں اور امین بھی ہوں. یہ لوگ ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں جو صادق بھی ہے اور امین بھی ہے. اس کے بعد حمزہ کو 2.87 ارب روپیہ دے دیا، فاطمہ کو 2.30 ارب روپیہ دے دیا، شریف کو 1 ارب 47 کروڑ روپیہ دیا. یہ قوم سے سامنے کے لیے نہیں چیزیں کہ چوروں کا یہ اگر اندازہ لگانا ہے تو کہاں 3 اور کہاں 1.5. اور اس کے بعد المعیز کو 1.45 ارب دے دیا، اور اومنی جس کا پھر ذکر ہے اس کو 90 کروڑ دیا. 1 ارب بھی اس کا نہیں بنتا. لیکن وہ بدنام جو ہوں گے تو کیا مطلب، بدنام تو اس کو اتنا کر دیا گیا کہ وہ 90 کروڑ لا کے بھی بدنام ہے اور کئی 4 ارب روپیہ لے کے بھی بدنام نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں غصہ کرتے ہیں کہ یہ رپورٹ غلط ہے. بہت بہت شکریہ ابراہیم صاحب. سوری ہمارے پاس ہے، لیکن آپ نے بڑے تفصیل سے بتایا کہ کس طریقے سے یہ چیزیں دی جاتی ہیں. یہاں ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. جب سے کرونا وائرس کی وبا پاکستان میں پھیلنی شروع ہوئی ہے تو ظاہر ہے کہ ہم سب کی وے آف لائف پر ایک بہت بڑا فرق پڑ رہا ہے، اور وقتاً فوقتاً ہم نے کافی فلاحی تنظیموں سے بھی بات کی ہے اور مختلف اداروں سے کہ ان کے آپریشنز پر کیا فرق پڑا ہے. یعنی کہ اگر ہم نے اب کرونا وائرس کے ساتھ رہنا ہی ہے تو وہ اپنا کام کیسے کر رہے ہیں. تو آج اسی سلسلے میں ہم نے دعوت دی ہے ناؤ پی ڈی پی کی کمیونیکیشنز ہیڈ آمنہ امام صاحبہ کو. ناؤ پی ڈی پی کا میں تھوڑا سا آپ کو تعارف کر دیتا ہوں. یہ ایک ایسا فلاحی ادارہ ہے جو پرسنز ود ڈسیبلٹیز یعنی معذور افراد کے ساتھ کام کرتے ہیں. ان کی ٹریننگ اور ان کی جاب پلیسمنٹ، ریہیبلیٹیشن، ان ساری چیزوں پر کام کرتے ہیں. ہم نے پہلے بھی ان کو کافی کوریج کی ہے، تو آج ان سے ہی ہم بات کرتے ہیں. آمنہ، ویلکم ٹو دا شو. اور ذرا مجھے بتائیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے
آپ کے یعنی کہ ناؤ پی ڈی پی کے جو آپریشنز ہیں ان پر کیا فرق پڑے؟ تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں نے سب سے پہلے تو میں شکر ادا کروں گی کہ آپ لوگوں نے ناؤ پی ٹی پی کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے اور ابھی جو اس موضوع اس اہم موضوع کو آپ وقت دے رہے ہیں یہ بہت اہمیت کا حامل ہے. آپ نے کافی اچھی انٹروڈکشن دے دی ہے ناؤ پی ٹی پی کے بارے میں. جسٹ ٹو لائک کلیئر اٹ اپ ا بٹ, ناؤ پی ٹی پی جو ہے 2008 سے معذور افراد کے لیے کام کر رہا ہے, جس کے طریقے وہ مواقع فراہم کرتا ہے تاکہ معذور افراد جو ہیں وہ خود مختاری یا اکنامک انڈیپینڈنس کے جانب جا سکیں. وہ مواقع ہوتے ہیں تعلیم یا ہنر کے حوالے سے, یا پھر رسائی کے حوالے سے, یا پھر روزمرہ جو روزگار ہوتا ہے, یا پھر معاشی ذریعات کے حوالے سے بیسکلی. تو آگے تھوڑا سا اگر میں کانٹیکسٹ دے دوں, پھر میں آپریشنس کے بارے میں بات کروں, تو جو معذور افراد کے جو حالات ہیں, کووڈ-19 جو ہے, جو وبا پھیلی ہوئی ہے اس وقت, ایک پینڈیمک ہے, اس سے پہلے بھی جو معذور افراد ہیں وہ ایک بڑی ولنریبل کمیونٹی ہے. ٹھیک ہے جی, جیسے بقول WHO کے 15% ہماری جو پاکستان کی پاپولیشن ہے اس میں وہ 15% معذور ہیں. تو ایک یہ آپ سمجھ سکتے ہیں اتنا بڑا ایک چنک ہے, کتنا بڑا نمبر ہے. اگر آپ فیلو کے میگنانیمٹی آف اٹ, اس میں ایک بہت بڑا چنک ہے جو کہ ایک بہت بڑے آفت کے پرکالے میں, ان اے وے اٹ از ان اے ویشس سائیکل آف پاورٹی, کیونکہ ان کو رسائی کے ایکسیسیبلٹی کے ان کے لیک آف ایکسیسیبلٹی ہے, لیک آف ریسورسز ہیں, ایجوکیشن کے حوالے سے کنوینس ہے, موبلٹی ہے, انفراسٹرکچر ہے, تو وہ ان اے وے لیگ بیہائنڈ کر کے وہ مارجنس میں دھکیلے گئے اور مارجنس میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ گلوبل پینڈیمک ہر سب کو افیکٹ کر رہا ہے ڈیٹریمنٹلی, تو اس نے معذور افراد کو کتنی اس کی ولنریبلٹی کو انکریز کیا ہوگا. تو جب آتی ہے ناؤ پی ٹی پی کے سٹانس پہ, تو دیر ور ٹو امپورٹنٹ تھنگس. میں بڑا ایک کینڈیڈ ہو کے بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے ٹیم کے انٹرنل تھنکنگ میں کیا تھی. 2 امپورٹنٹ چیزیں تھیں. ایک تھا کہ ہم جو ہیں سب سے پہلے اپنی سیفٹی سیکیورٹی آف دا ٹیم, ہیومن ریسورس جو ہے ہمارے ٹرینرز, ٹرینی, سب کو ہم پہلے خیال رکھیں ان کا. اینڈ دوسری چیز, ایک چیز جو ہم ڈٹے رہے ہیں وہ ہے ہمارا مشن, انکلوسیو معاشرہ بنانے کا, جو اس پہ آنچ نہیں آنی چاہیے, وبا ہو نہیں ہو. ٹھیک ہے جی, so it wouldn't be wrong to say that we were one of the first organizations of its kind to move from physical to digital in terms of operations. ٹھیک ہے جی, اور اس ٹیسٹنگ ٹائم میں ناؤ پی ٹی پی کا پھر مین مشن ہو گیا ویلفیئر, اسکلز اینڈ لائیولیہڈ, یعنی کہ فلاحی, ہنر اور روزگار. جی اچھا, تو آپ کا ایک جو بہت بڑا مسئلہ رہا ہے, اگین آپ نے جو بات کی نا, یہ شفٹ فرام فزیکل ٹو ڈیجیٹل, تو آپ مطلب ظاہر ہے کہ ہم نے بات کی ہے تعلیمی اداروں کے ساتھ بھی, ٹیلی ہیلتھ پر بھی بات کی ہے. آپ لوگوں کے لیے اور خاص طور پر آپ کے جو ٹرینیز ہیں, اب ان کی مختلف ڈسیبلٹیز ہیں, ان کے لیے یہ شفٹ کتنا آسان یا کتنا مشکل تھا؟ اچھا جی, صحیح ہے. تو یہ جو شفٹ ہوا تھا, وی ڈنٹ ویسٹ مچ ٹائم آن دس, ہم نے اسی وقت چینج کر دیا. تو ان ایک نیا نارمل ہم نے کریٹ کیا ہے. ٹھیک ہے جی, اس کے اندر یہ لگتا تو آسان ہے لیکن یہ آسان ہوتا نہیں ہے, کافی چیلنجنگ ہوتا ہے. ہم وی وونٹ ڈینائی کہ جو ہمارے پاس جو بھی انٹرنیشنل ایپس ہیں, سافٹ ویئرس ہیں, وہ کافی ایکسیسیبل ہے, لیکن اس کی اویئرنیس کریٹ کرنا بھی ایک کام تھا. پھر جو بھی ہم نے ڈیجیٹل پہ ہم آئے ہیں, تو سب سے زیادہ دھیان ہم نے دیا ہے ایکسیسیبلٹی پہ, رسائی پہ, تاکہ جو بھی ہمارے ٹرینیز ہیں, ٹرینرز ہیں, جن کی معذوری ہے, وہ سب ان کے لیے کیٹر ہو سکے. جیسے کہ پیپل ود ویژول ڈسیبلٹیز ہیں, ہم نے ان کو گائیڈنس اور فیسیلیٹیشن کیا ہے تاکہ جو بھی ٹاک بیک ریڈر, جو نریٹنگ جو بھی سارے سافٹ ویئرز ہوتے ہیں, ان کی فیسیلیٹیشن کی ہے تاکہ دے نو وٹ از گوئنگ آن. جو ڈیف کمیونٹی ہے ہماری کلاسز میں, ان کے لیے ہم نے پراپر سائن لینگویج انٹرپریٹر جو تھا موجود ہوتا ہے ایوری ٹائم, تاکہ جو بھی گفتگو ہے وہ کلیئرٹی سے ہو, کہ کوئی بھی اسٹوڈنٹ پیچھے نہ رہ سکے اور سمجھ سکے کہ کیا کیا ہو رہا ہے. بات کر رہا ہوں, جسٹ ہولڈ دیٹ تھاٹ, وی آر گونا ٹیک ا بریک اینڈ کم رائٹ بیک. ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں معذوروں کی معاشرے میں بحالی کے لیے کام کرنے والی تنظیم ناؤ پی ڈی پی کی کمیونیکیشن لیڈ آمنہ امام سے. آمنہ, یہ بتائیے, کووڈ کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک معاشی بحران آیا ہوا ہے اور جابس بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہیں, تو آپ لوگوں کا کام تو پہلے ہی بہت مشکل تھا کہ معذور افراد کو نوکریوں تک رسائی دی جائے, تو اب یہ کام کتنا اور مشکل ہو گیا ہے؟ مبشر, آنیسٹلی اسپیکنگ, اگر آنیسٹ ہوا جائے تو یہ بہت ہی زیادہ مشکل کام ہے, کیونکہ پہلے سے ہی ہم جو تھے ہمیشہ سینسٹائزیشن کرتے تھے, کافی پینس ٹیکنگ ایفرٹس کرتے تھے
کہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ ایٹیٹیوڈنل بیریئر بھی تو ہوتا ہے کہ لوگوں کو سمجھ آئے کہ بھائی you can look at them as equal citizens اور یہ بھی worthy ہیں and they can also get jobs. لیکن اس دوران یا بھی ہم نے اس وقت کوئی گیو اپ نہیں کیا ہوا ہے. ہم ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جو ہیں اپرچونیٹیز کریٹ کر سکیں, سیلف امپلائمنٹ پہ کی جانب جا سکیں. اس کے علاوہ ہم اگر ہیں اپرچونیٹیز آلریڈی تو ہم ان کو سسٹین کر سکیں. لیکن لائیولیہڈ کے ایمبٹ میں ایک میں بات ضرور امپورٹنٹ کہنا چاہوں گی, وہ یہ ہے کہ ایک نیریٹو ہے جو کہ ابھر کے آیا ہے. یہ نیریٹو یہ ہے کہ ایک ورکنگ فرام ہوم جو ہے, ریموٹ ورکنگ جو ہے, جو ہم سب اڈاپٹ کر رہے ہیں. ٹیکنیکلی ایوری بڈی یو آر ڈوئنگ اٹ, ٹیکنیکلی وی آر ڈوئنگ اٹ, وی آر ڈوئنگ اٹ پریٹی ویل. تو یہ ایک برسوں سے ڈسیبلٹی ایکٹیوسٹ ہیں اور پیپل ود ڈسیبلٹیز, افراد بہم معذوری ہیں, جو بولتے آئے ہیں کہ یہ ایک چانس ہے جو ہمیں دیا جائے, کیونکہ اگر ہمارے موبلٹی میں رسائی نہیں ہے, ہم ٹرانسپورٹ میں نہیں ہیں, آپ کے فیکٹری آفیسز میں نہیں ہے, تو ہم کیا کیسے کریں. اور اگر آپ ڈسکرمنیشن تو ویسے ہی ہوتی ہے پریمس پہ ڈسیبلٹی کے, تو جو بھی تنخواہ ملتی ہے وہ ویسے ہی ٹرانسپورٹ میں چلی جاتی ہے. تو ہم پھر تو اس ٹائم پہ تو یہ بڑا نیا کانسیپٹ تھا, اب جو ہم نے اپنایا ہے تو بڑا وائبل ہے. تو اس وقت تو اگنور کیا گیا, لیکن بٹ دس از سم تھنگ دیٹ یو کین پونڈر آن, کہ اس کی وجہ سے جو پہلے بہت سارے لوگ ڈسکارڈ کیے گئے, انگنت معذور افراد کو ایک اپرچونٹی مل سکتی ہے ورک فرام ہوم میں بھی. جی بالکل, بیسکلی. اور ظاہر ہے ہر چیلنج کوئی نہ کوئی اپرچونٹی لے کر کے آتا ہے. تو اب کتنے آپ لوگوں کے اس وقت جو آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں معذور افراد؟ جی سوری, آپ کی جو تعداد ہے, جتنے لوگوں کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں, ان کی کتنی تعداد ہے ابھی جو ناؤ پی ٹی پی کی انٹرنل جو ہے ہمارے پاس, کیونکہ جیسے کہتے ہیں کہ ہر پرائیویٹ آرگنائزیشن کو 5% ایک کوٹا ہوتا ہے جو رکھنا ہوتا ہے معذور افراد کا. تو وی ہیو لائک کوائٹ اے لاٹ, وی ہیو اراؤنڈ مور دین 15-20% ان اے وے. لیکن مبشر میں ایک چیز ضرور میں تھوڑا سا ابھی میں کہنا چاہوں گی, وہ یہ ہے جو امپلائمنٹ کے ریلیشن سے بھی ہے. راشن میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتی ہوں جو فلائی چیز کے اندر آتا ہے, لیکن جو راشن ڈرائیو ہوئی ہے اس کے پیچھے جو ایک انسٹیٹیوشن جو ہم نے کھڑا کیا ہے اوور نائٹ, وہ ہے کال سینٹر ہمارا. ٹھیک ہے جی. اور یہ کال سینٹر کی 2 امپورٹنٹ چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں گی. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اٹ از کمپلیٹلی رن اینڈ لیڈ بائی پیپل ود ڈسیبلٹیز. یہ پہلے نہیں تھا ہمارے پاس. ہم ٹریننگز تو obviously امپارٹ کر رہے تھے, لیکن یہ جو ہے ہمارے لیڈز بھی پیپل ود ڈسیبلٹیز, فزیکل اینڈ ویژول ہیں, اور ہمارے کال سینٹر ایجنٹس بھی. تو اس ٹائم میں جہاں پہ کورونا جو ہے ڈیٹریمنٹلی افیکٹ کر رہا ہے جابس کو, لوگوں کی جابس جا رہی ہیں لٹرلی, تو ہم نے in a way we are very proud to say that we have created employment, because ہمارے کال سینٹر ایجنٹس کو ہم جو ہیں وہ ہم ان کو اسٹائپنڈ بھی دے رہے ہیں, ایک سسٹینیبلٹی بھی ہم کریٹ کر رہے ہیں جتنی ہم کر سکتے ہیں. تو یہ ہے, اور ان کا کام بھی بہت مشکل ہے بائی دا وے, ان کا اتنا سارا ڈیٹا, بیکاز آنیسٹلی جو ہم راشن ڈرائیو کر رہے ہیں, سوری I'm cutting you, بٹ جو ہم راشن ڈرائیو کر رہے ہیں وہ ایک 3500 سے 4000 لوگوں کا ہم نے سوچا, افراد بہا معذوری کا ہم نے سوچا, اور ان کی فیملیز کو افیکٹ کرنا. اینڈ ایز وی آر اسپیکنگ رائٹ ناؤ, ہماری ٹیم ہے جو ابھی نکلی ہوئی ہے, جو ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس ہیں سندھ کے, اور کچھ ڈسٹرکٹس پنجاب کے جیسے کہ اسلام آباد اینڈ پنڈی, ادھر ہم راشن ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں, وہ ڈور ٹو ڈور اسٹیپ ہو یا وہ ایک کیمپ کے تھرو ود پراپر میجرز. لیکن یہ جو آپ سوچ رہے ہیں ہزاروں لوگوں کو دینا جو اسکیٹرڈ ہیں ان سندھ, ایک بہت بڑا ڈیٹا ہے جو کہ ہمارے جو معذور افراد ہیں, ہمارے کال سینٹر ایجنٹس ہیں, وہ جو ہیں پراپر ویٹنگ, اسکریننگ, کالنگ, ویریفائنگ, دے آر ڈوئنگ اٹ سو پرفیکٹلی. بہت بہت شکریہ آمنہ, اور بہت ہی زبردست سارا کام کر رہا ہے زرار. ہاں, اس میں مطلب بالکل جیسے آپ نے کہا نا کہ اب یہ ہوتی ہے کریٹو سولوشنز اینڈ آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ, کیونکہ جہاں سب کو ایک کرائسس نظر آ رہا ہے, انہوں نے اس کرائسس کے بیچ میں سے ایک اپرچونٹی اور ایک ہوپ بھی نکالی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم سب کو تھوڑا سا اسی طرح سوچنا چاہیے کہ یار بالکل برا وقت ہے, لیکن برے وقت کو کتنا بھی ہم تھوڑا سا بھی اگر اچھا ہم کر سکیں, بہتر کر سکیں, تو اس پہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے. مبشر بالکل, تھینک یو سو مچ. آج کے لیے اتنا ہی, اور کل دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کی کالز کے ساتھ. اجازت دیجیے, خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.